فرحان الیاس بل الیاس الناس ہے سکینہ والا مظفر آباد آزاد کشمیر فرحان الیاس الیاس الناس یاقین جی محمد فاقت بلد لاکھ دین کھلانا مظفر آباد کا کشمیر آگے ہیں محمد قیس ملک بلد محمد زبید برما شہر کو چکلا رہا آگے ہیں جی محمد اویس بلد غلام مصطفیٰ ریلوے سٹیشن نمبر ایک چکلالہ اس کے بعد آتے ہیں محمد احتشام حنیف بلد محمد حنیف صاحب عباسی خان گردوارے قائد راولپنڈی احمد شیراز بلد شیراز سرور جبار کمیلی رحمت آباد راولپنڈی محمد عمیر بلد الطاف حسین حرم نہرا اسلام آباد محمد سجاد مناس بلد اختر حسین مناس خزانہ مظفر آباد آباد کشمیر مرزا عبدالمعیز بلد عامر شہزاد لوگ حافظ راولپنڈی اب میں بہت زیادہ احترام و پیار اور محبت کے ساتھ ہوں